कैद इश्क नॉवल बाय यमन ईवा। वो एपिसोड 6। वो ऑफिस से रात को फ्री होकर सीधा हॉस्पिटल पहुंचा। आजकल वैसे भी खानज़ादा के शहर वाले घर में इसकी रिहाइश थी। वहाँ कोई मुंतज़िर नहीं था कि जल्दी वापसी की कोशिश करता। कुछ ही देर में वो हॉस्पिटल पहुंच गया था। सारा दिन पूर्वा ने एक भी कॉल नहीं की थी। इसने कॉल की तो आने के जाग जाने का बताकर ऐसे जल्दी बंद की जैसे ट्रेन छूट रही हो। इसके आने की आंख खुल चुकी थी। अब गोया इसे किसी XYZ की परवाह भी नहीं थी। अजीब, लापरवाह और दुनिया से अनोखी लड़की थी। मुनफ़ी में सर हिलाता कमरे के दरवाजे पर पहुंचा था जब वही नर्स दरवाजे से निकलती इससे टकराई थी। सर, आपकी पेशेंट काफ़ी बेहतर है। मेरी ड्यूटी ख़त्म हो चुकी है। अब कुछ देर तक और नर्स आ जाएगी। वो बिना सांस लिए तेज़ी से बोली तो मूसा ने सर हिलाया। थकन चेहरे पर वाज़िया थी। सर पर जेल से जमाए बाल अब काफ़ी बिगड़ चुके थे। इस वक्त इसने ब्लैक टू पीस पहन रखा था। कोट बाजू पर रख के अपनी तमाम तर वजाहत के साथ किसी का भी दिल धड़का सकता था। नर्स ने दिल महसूस कर इसे देखा। भला वो एक जवान बेटी का बाप लगता था। एंड सर, पेशेंट को मैंने आपकी हिदायत के मुताबिक सूप दे दिया था, बट आपकी बेटी ने सारा दिन कुछ नहीं खाया पिया। नर्स की बात पर सर हिलाते खान मूसा की आंखें खतरनाक हद तक फैली थीं। एक्सक्यूज़ मी, मेरी बेटी? वो बेसाख्ता रुक कर पूछने लगा। नर्स ने पलट कर कमरे में मौजूद पूर्वा को देखा जो स्टूल पर बैठी नींद में झूम रही थी। वो खज्जल सा हुआ। थैंक्स, यू मे गो नाउ, वो सख्त लहजे में कहता कमरे का दरवाज़ा बंद करके वहीं से पलटा और हॉस्पिटल की कैंटीन से ही खाने का सामान लेकर वापस कमरे की तरफ आया। अंदर दाखिल होकर पहले मिसेस शाइस्ता को चेक किया। वो सुकून से सो रही थी। पूर्वा, आहिस्ती से पूर्वा को पुकारा। वो हड़बड़ाकर सीधी हुई। ये लो, कुछ खा लो, यहाँ आकर सही से बैठो। इसे नरमी से बुलाकर बेड से कुछ दूर पड़े सोफे पर बैठ गया। वो जल्दी से उठकर इसके पास बैठी और पैकेट्स देकर खोलने लगी। ये बताओ, तुमने नर्स से कहा कि मैं तुम्हारा फादर हूँ? इसे घूर कर सवाल किया तो वो आहिस्ते से घूमती इसकी तरफ पुश्त करके बैठ गई। यानी वो ऐसा कह चुकी थी, मगर अब क्या कर सकती थी। बैड गर्ल, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ। तुम्हें एक यंग सिंगल लड़के को फादर बनाते हुए शर्म नहीं आई? वो तासुफ से सर हिलाते कह रहा था। पूर्वा ने ज़रा सा चेहरा मोड़कर चोर नज़र इस पर डाली। वो आपको बहुत ज़्यादा घूर रही थी। फिर मुझसे पूछने लगी, आप मेरे क्या लगते हैं? वो बड़ी हैं, मैं इनको शटअप कॉल नहीं दे सकी। मैंने कह दिया आप मेरे बाबा हैं। वो वजाहत देती। आखिरी बात पर शर्मिंदगी से सर झुका गई। मूसा को हैरत हुई। वो छोटा सा ट्वीटी काफ़ी तेज़ था। इसे घूरते हुए एकदम वो हंस पड़ा। परेशान बैठी पूर्वा की आंखें चमकी। यानी वो नाराज़ नहीं। दोबारा किसी से ऐसा मत कहना, वरना मैं सिंगल रह जाऊंगा और स्कैंडल बन जाएगा कि मेरी छुपी हुई इतनी बड़ी बेटी है। मूसा ने हंसते हुए समझाया था। मेरी फ्रेंड के जो बड़े भाई हैं वो इसको बेटा भी तो कहते हैं। आप भी तो मेरे बड़े भाई हैं। वो उसे देखती समझाना चाह रही थी कि इसने कोई इतनी अनहोनी बात नहीं की। मूसा सर पकड़कर बैठा। वो खामोशी से हाथ में पकड़े कपकेक को कुतरती मूसा को देखती जा रही थी। इसे अपना बड़ा भाई बहुत पसंद आया था, जो किसी बात पर डांट नहीं रहा था, आने का ख्याल भी रख रहा था। अच्छा ये बताओ, तुम्हारे अंकल नहीं आए हॉस्पिटल? मूसा ने ख्याल आने पर हैरत से पूछा। आने ने मना किया था, उनको ना बताऊं हम हॉस्पिटल में हैं। अपिया को भी बताने से मना कर दिया। मैं चाहती थी अपियाँ आ जाती तो आनी और मेरा ख्याल रखती। वो उदासी से बोलती मुंह बनाकर अपनी आनी को देखने लगी। मूसा ने सुख का सांस भरा। अपियाँ? क्यों, तुम अपना और आनी का ख्याल खुद रख सकती हो पूर्वा। मैं भी यहीं हूँ, अपनी अपिया को मत बताना। वो नरमी से मना कर गया। उसे पता था परिहान को आने नहीं दिया जाएगा। आपसे एक बात पूछूं? पूर्वा ने आहिस्ते से झिझकते हुए सवाल किया तो वो सर हिला गया। हदीर भाई बहुत अच्छे थे। वो बहुत प्यार से बात करते थे। क्या वो भी मुझे अपनी छोटी बहन समझते थे? मुझे बहुत अच्छे लगते थे। पूर्वा की आंखें पल में भीग गई थी। मूसा का दिल रुक सा गया। शायद ही कोई होगा जिसे हदीर खानज़ादा से प्यार नहीं था। इसका दिल भर आया। जानती हो मैं क्यों यहाँ हूँ? क्योंकि मुझे इसी ने कहा था कि एक छोटी सी गुड़िया है, इसका ख्याल रखना है। इसे तुम बहुत अजीज़ थी। मूसा ने मध्यम नम लहजे में बताया तो वह एकदम टांगे समेटकर घुटनों में चेहरा छुपाती रो पड़ी। मूसा बौखला गया। मिसेस शाइस्ता को देखा, कहीं वो आवाज़ पर जाग न जाए हौले से। पूर्वा का सर सहलाया। वो मुझे याद आते हैं बहुत। ऐसा लगता है कहीं से आ जाएंगे और कहेंगे वो सब झूठ था, वो जिंदा है। वो भीगी आंखों से मूसा को देखती वही बात कर रही थी जैसा अक्सर औकात हम अपने मर जाने वाले प्यारों के बारे में सोचते हैं। मूसा का दिल ने शिद्दत से दुआ की थी इसका कहा सच हो जाए। हालांकि वो जानता था ऐसा नहीं हो सकता। फिर भी कभी कभी हकीकत से नज़र चुराना सुकून देता है। पूर्वा को तसल्ली देते हुए इसे बेसाख्ता परिहान का ख्याल आया। पूर्वा बहुत कम मिली थी हदीर से। परिहान का रिश्ता अलग था, करीबी ताल्लुक़ था इसका। क्या हाल होगा इसका? इसे किसी ने ऐसे संभाला भी था, जाने या नहीं। अकेले कमरे में दिन रात अपने गम को अपने अंदर दबाकर
اس کا کیا حال ہوگا؟ حدیر ہوتا تو یہ سب کبھی برداشت نہ کر سکتا۔ موسیٰ کو شدت سے بے بسی کا احساس ہوا۔ وہ پریحان کی فکر کرے، ہمدردی جتائے تو پریحان کے لیے مسئلہ کھڑا ہونا تھا۔ حویلی والوں کی ذہنیت کب بدل جائے کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے سوچ لیا گل جان سے بات کرے گا۔ ان کا بھی خیال بھی وہ نہیں رکھ پا رہے تھے۔ خانزادہ حدیر جیسی جرأت اور ہر ایک سے بات منوانے والی ہمت ان میں سے کسی میں نہ تھی۔ عیسیٰ سب سے چھوٹا تھا، لاڈلا تھا مگر کچھ لاپرواہ تھا۔ وہ حویلی میں ہی کم ٹکتا تھا، لاپرواہ تو کچھ عرصے پہلے تک وہ بھی تھا۔ حدیر نے جاتے جاتے سب کی فکر اس پر ڈال دی تھی۔ کندھے پر بوجھ محسوس ہونے پر وہ سوچوں کے گرداب سے نکلا تو پوروا کو اپنے کندھے پر سر رکھے سوتا پایا۔ بچوں کی طرح بیٹھے بیٹھے ہی سو جاتی تھی۔ گہرا سانس بھرا، اس کا سر سنبھال کر پکڑتے وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور اسے وہیں صوفے پر سلا دیا۔ اپنا کوٹ اس پر پوری طرح سے پھیلا دیا۔ وہ دونوں ہاتھ میں چاکلیٹ دبوچے سو رہی تھی۔ وہ بے ساختہ نم آنکھوں سے مسکرایا۔ اتنی کم عمر نہیں تھی جتنی حرکتوں سے بچی تھی۔ اللہ سے دعا ہے تمہارا نصیب تمہاری اپیا جیسا نہ ہو لٹل پنک پریٹی۔ اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیر کر اس نے دل سے دعا دی۔ پلٹ کر مسز شائستہ کو دیکھا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے نکلنے پر رات کی ڈیوٹی والی نرس کمرے میں داخل ہو گئی تھی۔ وہ گھر پہنچا تو رات کے 12 بج رہے تھے۔ موبائل پر صبح 6 بجے کا الارم لگا کر وہ چند گھنٹوں کے لیے بستر پر دیم دراز ہو گیا۔ حدیر کیسے شہر میں بزنس اور حویلی کے معاملات ایک ساتھ سنبھال لیتا تھا۔ موسیٰ کچھ دن میں تھک رہا تھا۔ وہ کیسے پچھلے 4-5 سالوں سے سب سنبھالے مسکراتا پھرتا تھا۔ موسیٰ کو سونے سے پہلے بھی اسی جانے والے کا ہی خیال آ رہا تھا۔ روڈ پر سلور گرے بگاٹی اپنی پوری رفتار سے بھاگ رہی تھی۔ گاڑی میں اونچی آواز میں سیڈ سانگ گونج رہا تھا۔ دور منزل ہے، راہ گزر تنہا، راستہ ختم ہی نہیں ہوتا، ریزہ ریزہ ہیں خواب آنکھوں میں، کیسے کہہ دوں کہ غم نہیں ہوتا، کوئی شکوہ نہیں مگر مولا کیا کروں درد کم نہیں ہوتا۔ لوگوں نے گانے کے بول پر اسے کوئی مجنون ناکام عاشق کا خطاب دیا تھا۔ گاڑی میں ارد گرد کی پرواہ کیے بنا بے منزل راستے پر جاتے عیسیٰ خان نے آستین سے آنکھیں رگڑ کر آنسو صاف کرتے ہوئے سامنے کا منظر واضح کیا تھا جو بار بار دھندلا رہا تھا۔ اس پر ویسے تو پچھلے 1.5 ماہ سے غم کی کیفیت ہی چھائی رہتی تھی مگر آج اس کا برتھ ڈے تھا، اس کی پیدائش کا خاص دن، اور زندگی کی اب تک گزری تمام پچھلی برتھ ڈیز پر سب سے پہلے خانزادہ حدیر کی وشز ملتی تھی اس کو۔ وہ کوشش کرتا تھا مصروفیت سے وقت نکال کر سامنے بیٹھ کر وش کرتا تھا، اسے سامنے بٹھا کر کیک کٹ کرواتا تھا۔ عیسیٰ ویسے تو میچیور ہو گیا تھا مگر اپنے حدیر لالا کے سامنے بچہ بنے رہنا اسے پسند تھا۔ کیک کاٹتے ہی وہ ہاتھ اس کی طرف بڑھا دیتا تھا۔ گفٹ اور گفٹ بھی مہنگا ترین، سب کو لگتا تھا امیر باپ کا بیٹا تھا اس لیے اس کا اس عمر میں ہی ذاتی فلیٹ، مہنگی ترین گاڑی اور ہر بار بدلتا نیا مہنگا موبائل تھا مگر نہیں، یہ سب تو اسے ہر بار اس کے حدیر لالا کی طرف سے تحفہ ملتا تھا۔ اسے عیسیٰ بہت پیارا تھا، عزیز ترین تھا اور یہ بات عیسیٰ جانتا بھی تھا اور کیش بھی کرواتا تھا۔ اس سے لب بھینچ کر خود پر ضبط کے کڑے پہرے بٹھانے چاہے۔ کچھ غم ایسے ہوتے ہیں جن کی شدت تو وقت کے ساتھ کم ہو جاتی ہے مگر تشنگی بڑھتی جاتی ہے، جیسے اس میں حسرت سلگ رہی تھی، خانزادہ کو چھونے کی، سینے سے لگنے کی تشنگی۔ زندگی کے اداس لمحوں میں تیزی تیری یادوں کا سائبان تو ہے، تیرا احساس تیری خوشبو ہے، میرے اپنوں کا ایک مان تو ہے، چراغوں کو کیا بجھائیں گی کہ ہواؤں میں دم نہیں ہوتا۔ وہ ٹریفک سے گاڑی نکالتا پیرانے روڈ پر لا چکا تھا۔ گاڑی میں سنگر کی دھیمی آواز نے عجیب ٹینشن زدہ ماحول کیا ہوا تھا۔
कोई शिकवा नहीं, मगर मौला क्या करूं, दर्द कम नहीं होता। वो एक जगह झटके से गाड़ी रोककर स्टीयरिंग पर सर रखे थक कर सिसकने लगा था। मोबाइल पर घर वालों की और मूसा की कॉल्स आती रही थी, मगर वो हदीर के बगैर अपनी बर्थडे की कोई विश भी सुनना नहीं चाहता था। गाड़ी में इसके दोस्तों के दिए गिफ्ट्स और मोबाइल पर मैसेजेस अभी तक अनदेखे पड़े थे। आयरा ने आज कॉफ़ी की ऑफ़र की थी। वो ख्याल रखना चाहती थी, वो परवाह करती थी, अच्छी थी, मगर ईसा का दिल उकता गया था सबसे, सबकी फ़िक्र से और परवाह से। इसे दिलासे मजाक लगते थे। वो कितनी देर खाली रोड पर अकेला गाड़ी में बैठा रहा। न गार्ड्स साथ थे, ना कोई सिक्योरिटी। इनके दुश्मन शायद खानज़ादा को मारकर अब इनकी रोज़ मिलने वाली मौत का तमाशा देखते थे। कहते हैं बदतरीन मौत गोली से नहीं दी जाती, किसी प्यारे को छीन कर तड़पने के लिए छोड़ दो, सिसक सिसक कर मरने के लिए छोड़ दो। इससे बदतर मौत कुछ नहीं। अफरीदी हवेली वालों के साथ भी कुछ ऐसा ही किया था दुश्मनों ने। वो रात गए तक वहीं बैठा रहा, फिर थक कर ओंगने लगा। सर झटक कर आंखों को ज़बरदस्ती खोले, जैसे तैसे वापस अपने अपार्टमेंट में पहुंचा तो रात के 3 बज रहे थे। डोर खोलकर अंदर आया तो चौंक गया। मूसा वहीं लाउंज में सोफे पर बैठा था। आप यहाँ क्या कर रहे हैं लाला? ईसा ने शर्मिंदगी से पूछा तो नीम कनूदगी में सोफे की पुश्त से सर टिकाकर बैठे मूसा ने सर उठाकर इसे देखा। मिलने आया था। कहाँ थे तुम? मूसा की संजीदा सी आवाज़। सख्त आवाज़ पर वो सर झुकाए इसके सामने आ बैठा। दोस्तों के साथ थोड़ा ड्राइव पर। ईसा को बहाना समझ नहीं आ रहा था। हक लाकर बेमतलब अधूरे जुमले बोलता मूसा को गुस्सा दिला गया। रात के 3 बजे तक मूसा ने वॉल क्लॉक पर टाइम देखते हुए गुस्सीले लहजे में सवाल किया था। वो सर डाल गया। अगर ये अय्याशियाँ करनी हैं तो मेरे मरने का भी इंतज़ार करो ईसा खान। आज के बाद रात को तुम बेवक्त घर के बाहर ना रहो, वक्त पर घर पहुंचोगे। यूं नहीं ख़त्म होते ही बिजनेस ज्वाइन करो। काफ़ी इंजॉय कर लिया तुमने, मूसा ने तीखे लहजे में कहता वार्निंग दे रहा था। जाने कहाँ कहाँ घूमता था वो पूरी रात। गम के नाम पर वो इसे यूं ढील नहीं दे सकता था। वो अब भी सर डाले बैठा था। मैं जानता हूँ तुम दुख में हो ईसा, मगर खुद को खुद संभालोगे तभी ये गम कुछ कम होगा। मर्द हो यार, ऐसे क्यों हिम्मत हारे फिर रहे हो? मूसा को इसके यूं सर डाल के बैठे रहने से तकलीफ़ हुई तो नरमी से समझाया और आगे बढ़कर इसका कंधा थपका। ईसा यकदम उठकर इसके सीने से लग गया। कभी कभी बहुत ज़्यादा याद आते हैं वो। आज इनकी कमी बहुत महसूस कर रहा हूँ। बहुत मुश्किल से दिन गुजारा है लाला, ईसा भीगी आवाज़ में बोलता। मूसा को परेशान कर गया। वो बेसाख्ता इसे खुद में बींच कर इसकी पुश्त सहलाने लगा। तसल्ली, दिलासा, बहलावा, सब अल्फाज ख़त्म थे। वो जानते थे कभी कभी अल्फाज बेमायने होते हैं, बस सहारा काफ़ी हो जाता है। इसलिए गले लगकर चुपचाप आंखें भिगो कर बैठे रहे। आज इसे इस कमरे में बंद हुए मज़ीद 20 दिन गुजर चुके थे और बेवा हुए तकरीबन 2 माह। वो उंगलियों पर दिन गिनती, फिर घंटों का हिसाब लगाती थी। स्याह शॉल के नीचे खानी बेगम का भेजा सफ़ेद और बिल्कुल सादा लिबास पहना हुआ था। बाल अब कमर से नीचे तक जाते थे और बिखरे ही रहते थे। लोगों से मिलना जुलना बंद था। अपने घर वालों से कॉल पर बात कर लेती थी, मिलना तो अभी नामुमकिन था। परिसा दूर थी, डेली कॉल कर लेती थी वो, और पूर्वा जाने क्या बोलती रहती। परिहान पूरी कोशिश करके भी ना सुन पाती, ना समझ पाती थी। दिमाग खाली खाली सा हो चुका था, सोचे भी नहीं थी। फिर भी बात समझना मुश्किल हो गया था। आनी ने पिछले कुछ दिनों से बात करना छोड़ दिया था, शायद थक गई थी दिलासे दे देकर। जब से उन्होंने बात करना छोड़ा था, परिहान ने अब रोना छोड़ दिया था। ऐसा ना हो बाकी सब भी थक जाएं। पिछली जानिब बाग पर नज़र रख कर गिलास वाल से सर टिकाए खिलाओं में तकती रहती। कभी कभी खानज़ादा के परफ्यूम अपने शॉल पर छिड़क कर इसे महसूस कर लेती थी। अजीब इंसान था। जाते जाते अपनी मोहब्बत इसके अंदर गहरी कर गया था। ना वो जीने की रही थी, ना मर रही थी। गुलजान कभी कभी आ जाती थी, ज़्यादातर इनसे
حویلی کے کام کروائے جاتے تھے، وہ بھی وقت نہیں نکال پاتی تھی۔ اس کی طبیعت بوجھل کی بوجھل ہی تھی، جو کھاتی تھی وامٹ کر دیتی تھی۔ اپنے اندر تبدیلی محسوس ہوتی تھی مگر سر جھٹک دیتی تھی۔ بس ایک کام کرنے لگی تھی، اب کھاتی ڈٹ کر تھی۔ بھوک پہلے سے کہیں زیادہ محسوس ہوتی تھی اسے۔ گلجان کی بات یاد آنے لگی۔ پریحان، اگر تم ماں بننے والی ہو تو اپنا خود خیال رکھو، اچھی خوراک لو اور سوچوں سے آزاد رہو۔ حویلی والوں کو مت بتانا، عدت پوری ہو جائے تو خاموشی سے گھر واپس چلی جانا۔ یہ بچہ حویلی والوں کا وارث بعد میں، پہلے تمہاری اولاد ہوگا، اسے اپنے پاس رکھنا۔ وہ بولتی رہی تھی، پریحان سنتی رہی، پھر خود پر پھیلی شال مزید پھیلا کر خود کو چھپا لیا۔ ایسا کچھ نہیں، مجھے ٹینشن میں کھانا ڈائجسٹ نہیں ہوتا۔ وہ بونگی دلیل دیتی مکر گئی۔ جانے کیوں وہ یہ بات محسوس تک نہیں کر پا رہی تھی۔ خوشی یا غم کے تاثرات تو بعد میں آتے ہیں۔ گلجان بیگم سر ہلا گئی تھی۔ بات ختم ہو گئی۔ آپ تھک جاتی ہوں گی، میری عدت ختم ہو جائے تو آپ کے ساتھ سب کام کرواؤں گی۔ میرے خیال میں اب تو ہم برابر حیثیت کی عورتیں ہیں مورے گل، آپ منی میں آئی عورت اور میں انچاہی بہو جو اب بیوہ ہو چکی ہے۔ اس کے الفاظ بے رحم ہو چکے تھے۔ گلجان ساخت سی اسے دیکھنے لگی۔ نازک سی لڑکی جو کل تک یہاں اپنا دم گھٹتا محسوس کرتی تھی، آج ایسے بیٹھی تھی جیسے اس کے اندر زندگی ختم ہو چکی ہو۔ اب چاہے ایک کمرے میں بیٹھے بیٹھے زندگی جی لے یا ملازمہ بن کر دن رات کام کر کے جیے۔ گلجان خاموشی سے پلٹ کر چلی گئی تھی۔ وہ بستر پر بیٹھتی باہر ہونے والا شور سن رہی تھی۔ آج حویلی میں خانی بیگم کی اونچی روتی آواز گونج رہی تھی۔ آج ان کے میکے والے آئے تھے۔ ان کے بھائی بھابھی اپنے بیٹے صالح خان کا رشتہ پلوشے کے لیے لائے تھے۔ ان کا کہنا تھا، خانزادہ خود صالح سے کہہ چکا تھا، اگر وہ پلوشے سے شادی کرنا چاہتا ہے تو رشتہ بھیجے، اور پھر کچھ دن بعد تو وہ حادثے میں مر گیا، موقع نہیں ملا۔ صالح خان کو اس کا کہا پورے کرنے کا پریحان کو یاد تھا۔ اپنے مرنے سے کچھ روز پہلے اس نے حویلی میں یہ بات چھیڑی تھی اور اچھی خاصی بحث کر چکا تھا۔ موسیٰ خان نے صاف انکار کر دیا تھا کہ وہ شادی شدہ مرد ہے، پلوشے اس سے بہتر ڈیزرو کرتی ہے۔ ثنا بیگم نے بیٹے کی بات پر پہلی بار اسے بے نقطہ سنائی تھی۔ وہ خود کو کمتر کیوں کہہ رہا تھا آخر؟ خان یوسف نے اس بات پر بھی خانزادہ سے جھگڑا کیا اور ڈانٹا بھی تھا کہ وہ نہ صرف خود بغاوت کر چکا ہے بلکہ دوسروں میں بھی بغاوت ڈال رہا ہے۔ وہ ایک ایک سے بحث کرتا حویلی سے چلا گیا تھا، اور آج اس کی موت کے 40 دن گزر جانے کے بھی بعد کافی دن بعد وہ لوگ رشتہ لائے تھے۔ لالا، کچھ تو صبر کیا ہوتا۔ میرے خانزادہ کی قبر کی مٹی ابھی خشک نہیں ہوئی اور آپ یہاں شادیانے بجانے کی تیاری میں ہیں۔ خانی بیگم کا بین جاری تھا۔ پھپک پھپک کر روتی وہ رو رہی تھیں اور سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ خان یوسف تو گمسم سے پڑے رہتے تھے۔ اب فیصلہ خود خان آذر اور خانی بیگم نے ہی کرنا تھا۔ 40 روز کب کے گزر چکے۔ خانی اسی کی خواہش کے احترام میں آئے ہیں۔ شادی کون کر رہا ہے ابھی؟ میرا بھانجا تھا، جگر کا ٹکڑا تھا۔ سال بھر شادی کا نام نہیں لوں گا، سادگی سے نکاح کر دو بس۔ صالح خان کا باپ فاخر خان دھیمے لہجے میں بول رہا تھا۔ معذرت کے ساتھ، مجبوریوں کی ایک لمبی داستان تھی۔ ان کے خاندان میں صالح کے لیے ان کی حویلی کی کسی لڑکی کے ساتھ رشتے پر زور دیا جا رہا تھا۔ انہیں اعتراض نہیں تھا مگر صالح کی ضد کے ساتھ ساتھ خانزادہ کی خواہش کا سن کر وہ یہاں چلے آئے تھے۔ پریحان کمرے میں سر جھکائے باہر کی آوازیں سن رہی تھی۔ روتی دھوتی خانی بیگم کو سمجھایا جا رہا تھا۔ بالآخر بات طے پائی تھی۔ اگلے ماہ کی آخری تاریخوں میں سادگی سے نکاح طے ہوا تھا۔ پریحان کا صبح سے بھاری ہوتا سر شدید درد میں مبتلا تھا۔ وہ اکیلی بیٹھی بیٹھی تیزی سے آنکھیں بھگوتی چلی گئی۔ سر کا درد بڑھ رہا تھا۔ پریحان، چپ ہو جاؤ، ایسے روتی رہو گی تو طبیعت بگڑ جائے گی۔
ارد گرد کی اس کی آواز بکھری ہوئی تھی۔ وہ سینے پر بازو لپیٹتی بستر پر گٹھری بنتی لیٹ گئی۔ مجھے تم سے اپنا وارث چاہیے۔ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں چاہتا ہوں مر بھی جاؤں تو میرا کوئی وارث اس دنیا میں ہو جسے دیکھ کر لوگ مجھے یاد رکھیں۔ پریحان اٹ فیل لائکس آئی ایم ان لو ود یو۔ ارد گرد کی اس کی سرگوشیاں بکھری ہوئی تھیں، اس کا نرم لیمس اور اس کی خوشبو۔ وہ آج بھی اکیلی پڑی، اپنی ذہنی اذیت اور جسمانی تکلیف کو سہارتی، سر درد سے نڈھال ہوتی، ہوش و خرد سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ باہر اب سادگی سے رکھے جانے والے نکاح کی باتیں ہو رہی تھیں۔ زندگی ہر جگہ چل رہی تھی۔ زندگی تو بس اس کے اندر اس لڑکی کے گرد رک گئی تھی۔ باہر سب ایک دوسرے کے غم میں سہارا بنے بیٹھے تھے، وہ اکیلی اندر نیم اندھیروں میں ڈوبتی جا رہی تھی۔ اس کا انسان ہونا غیر ضروری تھا۔ وہ بس خانزادہ حدیر کی بیوہ تھی جس پر زندگی اور اس کی خوشیاں حرام کر دی گئی تھی۔ وہ عجیب شخص تھا، اے زندگی، میں سمجھ کر بھی نہ سمجھ سکی۔ مجھے چاہتا بھی غضب کا تھا، مجھے چھوڑ کر بھی چلا گیا۔ وہ تاریکی میں باہر دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے سگریٹ پھونک رہا تھا۔ کچھ وقت پہلے مسجد سے لوٹا تھا۔ عشاء سے لے کر تہجد تک روتا رہا، سجدے کرتا رہا، وجود میں بے چینی سی بھری ہوئی تھی۔ جی چاہ رہا تھا اپنا آپ بھی اس دھوئیں کی طرح فضا میں اڑا دے، نہ احساسات بچیں نہ تکلیف ہو۔ انتظار کرنا کتنا مشکل امر ہے اس نے ان 2 ماہ میں سمجھ لیا تھا۔ جب کوئی چلتی سانسوں کے باوجود موت کے در پر پیر رکھے پڑا ہو، نہ زندگی کی طرف لوٹ رہا ہو، نہ آپ اسے مرنے دے رہے ہوں۔ کھلے علاقے میں اب سردی کی شدت بڑھ چکی تھی، مگر وہ ایک شال اوڑے جل رہا تھا اندر سے۔ سگریٹ کی ایک ڈبی پھونک کر دوسری کھولنے لگا۔ صاحب ادھر آئیں۔ پیچھے سے وہ سفید قدرے پرانا دروازہ کھلا اور ڈاکٹر نے پورے جوش سے اسے پکارا تھا۔ وہ چونک کر پلٹا، ڈبی واپس جیب میں بھی ڈالنے کا خیال نہیں آیا، وہیں پھینک کر اندر کی طرف بھاگا۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ ان کی سانسیں اب نارمل ہونے لگی ہیں، ابھی آنکھیں کھولی تھیں۔ رکیے ذرا، ڈاکٹر اس نیم مردہ وجود کی دھڑکن اور نبض ٹٹولتا خوشی سے بول رہا تھا۔ وہ ایسے تھم گیا جیسے سانس بھی لیا تو گڑبڑ ہو جائے گی۔ نظر اس وجود پر ٹکائے ہولے ہولے قریب جانے لگا جب اس کے سامنے وہ زندگی کا سب سے خوشنما منظر دہرایا گیا تھا۔ اس نے آنکھیں کھول کر جھپکیں اور بہت دھیرے سے سر اس کی جانب موڑتے ہوئے اسے دیکھا۔ کچھ دیر دیکھتے رہنے کے بعد اس کی نیلگوں آنکھیں نم ہونے لگی تھی۔ ادب خان، وہ ہولے سے اس کے لبوں سے لفظ ٹوٹ کر ادا ہوئے اور ادب خان وہیں گھٹنوں کے پل زمین پر بیٹھتا بچوں کی طرح رو پڑا۔ دور فضا میں فجر کی اذان گونج رہی تھی۔ ادب خان زمین پر سجدہ ریش تھا۔ اس نے ان 2 ماہ میں بہت منتیں مانگی تھیں، مزاروں پر گیا، چادریں چڑھائیں، خیراتیں دیں۔ کل رات وہ تھک کر مسجد میں جا بیٹھا تھا۔ رات کے دوسرے پہر، جس وقت کو تہجد کہا جاتا ہے، یہ وہ وقت تھا جب ادب خان نے سجدے میں گر کر روتے ہوئے اللہ سے فریاد کی تھی۔ وہ تھک رہا تھا، گر رہا تھا، اور کیا ایسا ممکن تھا انسان تھک کر گرنے لگے اور اس کا اللہ اسے نہ تھامے؟ وہ وقت جب اللہ خود منتظر ہوتا ہے، کوئی ہے جو مانگے مجھ سے اور میں عطا کروں، کوئی ہے جو پکارے مجھے اور میں جواب دوں۔ پھر جو مانگ لیتا ہے، جو پکارتا ہے، اللہ اسے تھام لیتا ہے، عطا کر دیتا ہے۔ وہ سنتا بھی ہے، جواب بھی دیتا ہے، وہ سب دیتا ہے جو ہمارے لیے بہتر ہو۔ ادب خان نے بھی جان لیا تھا۔ 2 ماہ وہ ناسمجھ بچے کی طرح بھٹکتا رہا تھا۔ دینے والا تو وہ تھا جو شہرک سے زیادہ قریب ہے، جو زندگی دینے پر قادر ہے۔